सूरह यासीन पढ़ी और अल्लाह के रसूल निकल गए। काफिरों की आंखों पर अल्लाह ने पर्दा डाल दिया, उनको दिखाई नहीं। अल्लाह के नबी और अबू बकर सिद्दीक जब गए, आगे बढ़ते गए, जिन लोगों ने हज किया होगा, उम्रा किया होगा, उनको मालूम होगा कि मक्का से चंद मील के फासले पर गारे सौर है। वहां पहुंचते हैं, काफिरियां पीछा कर रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गार में छिप जाते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं, रुक जाइए, पहले इस गार के अंदर मुझे जाने दीजिए, देख लेता हूं कि इस गार के अंदर कोई मौजी, कोई खतरनाक चीज तो नहीं है। हजरत अबू बकर सिद्दीक उस गार में छिप जाते हैं, उस गार के अंदर घुसते हैं, छोटे छोटे सुराखों को देखते हैं, एक चादर थी उनके पास, उसको फाड़ देते हैं और उसके टुकड़े करके उन सुराखों को बंद कर देते हैं और कहते हैं, अल्लाह के नबी अब आप अंदर आ जाइए। अल्लाह के नबी उस गार के अंदर दाखिल होते हैं। फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, हम आपके लिए बयान लेकर आए हैं। तो दोस्तों, इस बयान को पूरा सुने और आखिर तक ज़रूर सुने, इंशाअल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। तो चलिए दोस्तों, हम आपको अबू बकर सिद्दीक बैठ गए। अल्लाह के नबी आप अपना सर मेरी रान के ऊपर रख लीजिए। अल्लाह के नबी ने अपना सर रान के ऊपर रखा अबू बकर सिद्दीक के और सो गए। जब सोए तो अबू बकर सिद्दीक की आंखें, नजरें गार की दीवार पर पड़ी कि दो छोटे छोटे सुराख अभी नजर आ रहे हैं। तो उन्होंने सोचा कपड़ा तो खत्म हो गया है, अपने पैर के दोनों अंगूठे उन दोनों सुराखों पर लगा दिए। ऐसे करके उन दोनों सुराखों पर अपने अंगूठे लगा दिए। नबी अकरम की रान का सर अबू बकर की रान पर है। एक मौजी जहरीला जानवर निकलता है और हजरत अबू बकर सिद्दीक के अंगूठे में काटता है। अबू बकर सिद्दीक को उस जहरीले जानवर के काटने की तकलीफ तो हो रही है, लेकिन अपना पैर नहीं हिलाते, अपना अंगूठा नहीं हिला रहे हैं, अपने पैरों को जुम्बिश नहीं दे रहे हैं। अगर मैंने पैरों को जुम्बिश दी, अगर मैंने पैरों को हरकत दी तो पैर हिल जाएंगे, और अगर पैर हिल गए तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख खुल जाएगी, आपकी नींद में डिस्टर्ब हो जाएगा। गौर करो, रसूल की जात से भी मोहब्बत, और ऐसी मोहब्बत कि पैर में जहरीला जानवर काट रहा है लेकिन पैर नहीं हिला रहे। अगर पैरों को जुम्बिश दे दी तो पैरों में हरकत होगी, और पैरों में हरकत हुई तो नबी की आंख खुल जाएगी। लेकिन तकलीफ और दर्द की वजह से आंखों से आंसू आ गया और आंसू गिर गया, टपक गया, और वो आंसू का कतरा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के नर्मो नाजुक गाल पर गिरता है। आंसू की गर्मी ने मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को बेदार कर दिया। आपकी आंख खुल गई, और जैसे ही नबी अकरम की आंख खुली, नबी अकरम ने कहा, अबू बकर क्या हो गया तुम्हें? अब जाग ही गए तो अब क्या छिपाऊं? फरमाया कि अब जाग ही गए तो अब क्या छिपाऊं? फरमाया कि ने काट लिया। आपने कहा ये तो जहरीला जानवर है। कहा कोई बात नहीं, घबराओ नहीं। अपना लुआब दहन, अपने मुंह का थूक लुआब लिया और हजरत अबू बकर सिद्दीक के अंगूठे पर जहां जहरीले सांप ने या बिच्छू ने काटा था वहीं पर लगा दिया। हजरत अबू बकर फरमाते हैं, जिस वक्त लगाया उसी वक्त मुझे ऐसी ठंडक महसूस हुई कि फिर लगता था कि दर्द का कोई असर ही नहीं है। क्यों ना लोग समझ ही नहीं पाए, मोहम्मद रसूलुल्लाह अकेले नहीं चलते हैं। जब ये चाहते हैं तो रब की रहमतें भी इनके साथ चलती हैं, बरकतें भी इनके साथ चलती हैं। रहमतों और बरकतों का यही तो मतलब होता है। और अल्लाह ने नमाज जब फर्ज की तो कहा था कि हम यही रहमतें और बरकतें तो आपको दे रहे हैं। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नबी जब चलता है तो रब की रहमत भी उसके साथ चलती है, बरकत भी उसके साथ चलती है। तो मेरे भाइयों, ऐसा कैसे हो सकता है कि लुआब दहन लगाएं और अबू बकर सिद्दीक ठीक ना हो?
میں یہ واقعہ بیان کر کے صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں، یہ محبت کا کون سا معیار تھا، یہ محبت کی کون سی کسوٹی تھی کہ پیر میں بچھو کاٹ رہا ہے لیکن پیر نہیں ہلا رہے ہیں کہ نبی کی آنکھ کھل جائے گی، یہ محبت کا کون سا معیار تھا۔ اور ہم تو شادیوں میں جب آتش بازی چلاتے ہیں تو اس وقت ہی سوچ لیا کریں جو بندوق کی فائر کر رہے ہیں یا جو آتش بازی چلا رہے ہیں یہ بندوق کی فائر، اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ من تشبہ بقوم فہو منہم، یہ مجوسیوں کی علامت ہے، جو جس قوم کی مشابہت کرے گا قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ میرے بھائیو تصور کرو، ہم نکاح جیسے سنت جیسے عظیم کام کے لیے جا رہے ہیں لیکن اس سنت جیسے عظیم کام میں بھی ہم مجوسیت ہمارے یہاں داخل ہو جاتی ہے، ہندوانہ رسم 250-300 باراتیوں کی فوج بلکہ چوروں لٹیروں کی فوج تیار ہو جاتی ہے، غاصبوں اور ڈاکوؤں کی فوج تیار ہو جاتی ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، ہم یہ بھی نہیں سوچتے ہیں کہ لڑکی والا کتنا غریب ہے، اس نے کہیں بینک سے لون تو نہیں لیا ہے، اپنی بیٹی کے ہاتھ پیلے کرنے کے لیے اس بیچارے نے کہیں ہماری منمانی بات کو تسلیم تو نہیں کیا ہے۔ لڑکی والا کسی کو کہتے کہ بھائی 20 آدمی لے آنا، ٹھیک ہے لے جاؤ، لڑکی والا کہتے 50 آدمی لے آنا، چلو ٹھیک ہے لے آؤ، لیکن لڑکی والے سے یہ کہنا نہیں صاحب 50 میں ہمارا نہیں بنے گا، 150 آدمی آئیں گے، یہ یہ لڑکی والوں کے گھر پر اس طریقے کی سفارش کرنے والوں سن لو، تم اس کھانے کو کھانے جاتے ہو، اس نے تھوکا اور تم نے چاٹا، اس کی دقت یہ ہے کہ بیچارہ 50 کو کھلا سکتا ہے اور تم 150 کھلوا رہے ہو۔ تم کہہ رہے ہو صاحب 50 میں تو کچھ نہیں ہوگا میرا، 200 سے کم میں نہیں بنے گا، وہ کہہ رہا میرے پاس 50 کی طاقت ہے اور تم 200 منوا رہے ہو، یعنی وہ دعوت دے نہیں رہا، تم زبردستی لے رہے ہو۔ یہ کہاں کا انصاف ہے، یہ کہاں کی دعوت ہے، اور تم اس کو کہتے ہو صاحب لڑکی والا بلا رہا ہے، اگر کوئی خوشی سے بلائے تو جانے میں کیا حرج ہے، یہ خوشی سے بلا رہا ہے۔ لڑکی والا کہہ رہا ہے 50 لوگوں کو لے آؤ، آپ 200 لے کے جا رہے ہو، آپ 250 لے کے جا رہے ہو، اور آپ کہہ رہے ہو صاحب اس نے مان تو لیا ہے، مجبوری میں مانا ہے، اس کی مجبوری کو اس کی رضامندی تسلیم مت کیجیے۔ یہ کون سا معیار تھا؟ جنگ خندق ختم ہو جاتی ہے، جنگ خندق ختم ہو جاتی ہے، ایک یہودیہ عورت اللہ کے رسول کی دعوت دیتی ہے، سنیے، ایک یہودیہ عورت اللہ کے رسول کی دعوت کرتی ہے، اللہ کے رسول نے دعوت کو قبول کر لیا، یہودیہ کے یہاں آپ نے اپنے ساتھی حضرت بشیر کو لیا اور کہا چلو، 2 لوگوں کی دعوت اس میں دی، ہم لوگ چلتے ہیں۔ آپ صحابی رسول حضرت بشیر کے ساتھ اس یہودیہ عورت کے گھر تشریف لے گئے، اس نے کھانے میں زہر ملا دیا، سنا ہے نا واقعہ؟ میں محبت کا معیار پوچھنا چاہتا ہوں، ایسی محبت بھی آپ نے دیکھی؟ اس نے کھانے میں زہر ملا دیا، اللہ کے رسول نے کہا کھاؤ، حضرت بشیر سے آپ نے بھی روٹی کا لقمہ توڑا، آپ نے بھی سالن میں ڈبویا، حضرت بشیر نے بھی ڈبویا، حضرت اللہ کے رسول نے منہ میں رکھا، حضرت بشیر نے بھی منہ میں رکھا، حضرت بشیر نے لقمہ چبایا اور کھا گئے، اللہ کے رسول نے لقمے کو چبایا لیکن کچھ عجیب ذائقہ لگا، زہر ملا ہوا تھا، گوشت کا ٹیسٹ کچھ عجیب سا لگا تو آپ نے اس کو تھوک دیا، فرمایا کہ اس کھانے میں زہر ملا ہوا ہے۔ حضرت بشیر نے کیا کہا؟ اے اللہ کے رسول، قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، جب کھانے کا لقمہ میں نے اپنے منہ میں رکھا مجھے اسی وقت پتا چل گیا تھا کہ کھانے کا ٹیسٹ اور ذائقہ بدلا ہوا ہے، مجھے بدمزہ نظر آیا۔ آپ نے کہا بشیر پھر تم نے تھوکا کیوں نہیں؟ فرمایا اللہ کے رسول، میرے سامنے اللہ کا پیارا نبی بیٹھا ہے، اللہ کا پیارا رسول بیٹھا ہے، میری غیرت نے گوارا نہیں
آپ کے سامنے تھکوں. میں نے بے ادبی محسوس کی, میں نے آپ کی بے عزتی محسوس کی. اگر میں تھوکوں گا تو یہ آپ کی شان میں گستاخی نہ ہو. میں اس زہریلے لقمے کو کھا گیا. اس زہر کے اثر سے حضرت بشیر بعد میں انتقال کر گئے. اللہ کے رسول نے اپنا قصاص تو معاف کر دیا. اے یہودیہ, تو نے مجھے زہر دیا, میں نے تجھے معاف کر دیا, لیکن حضرت بشیر جو تیرے دیے ہوئے زہر سے انتقال کر گئے, ان کا قصاص لیا جائے گا. مجمع عام میں اس یہودیہ عورت کو لایا گیا اور اس کو قتل کر دیا گیا. حضرت بشیر کا قصاص لیا گیا, کیونکہ اسلام میں قتل کا بدلہ قتل ہے, اس کا قصاص لیا گیا. میں اس واقعے کو سامنے رکھ کر میرے بھائیوں صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں آپ سے کہ یہ کون سا معیار تھا محبت کا, کہ ذائقہ پتا چل گیا, مزہ پتا چل گیا کہ اس کھانے میں اچھی چیز نہیں ہے, بد مزہ ہے, نقصان پہنچائے گا یہ کھانا, لیکن اس کے باوجود چبا رہے ہیں اور کھا رہے ہیں. یہ تھوک اس لیے نہیں رہے کہ محمد رسول اللہ کی بے ادبی ہو جائے گی. یہ محبت کا کون سا معیار تھا. ایک صحابی, پوچھو یہ علماء بیٹھے ہیں, پوچھو, اللہ کے رسول نے ایک صحابی کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی دیکھی, اور مسلم شریف کی حدیث, ایک صحابی کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی دیکھی. آپ نے دیکھا ہے, اٹھاؤ مسلم شریف کتاب اللباس, آپ نے فرمایا ادھر آؤ, یہ سونے کی ہے. آپ نے نکالا, فَنَزَعَهُ, آپ نے اس کو نکالا, فَطَرَحَهُ, اور آپ نے اس انگوٹھی کو زمین پر پھینک دیا. اور سن لو, محبت رسول کا یہ کون سا معیار تھا. سونے کی انگوٹھی کو صحابی رسول کی انگلی سے نکال رہے ہیں اور اس کو زمین پر پھینک دیا, اور کہا کسی مرد کے لیے جائز نہیں کہ وہ سونے کی انگوٹھی پہنے. کیا کہا؟ کسی مرد کے لیے جائز نہیں کہ وہ سونے کی انگوٹھی پہنے. اس سے کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ اس سے نتیجہ نکلتا ہے کہ عورتیں سونے کی انگوٹھی پہن سکتی ہیں, مرد کے لیے جائز نہیں ہے. اللہ کے نبی نے اس سونے کی انگوٹھی کو زمین پر پھینکا اور آگے بڑھ گئے. جب اللہ کے نبی آنکھوں سے اوجھل ہو گئے تو صحابہ کرام کی ایک جماعت وہاں بیٹھی تھی, کھڑی تشریف رکھی ہوئی تھی. کسی نے فرمایا اٹھا لو. انہوں نے کہا کیوں؟ اٹھا لو. انہوں نے کہا کیوں؟ کہا سنا نہیں. صحابہ کیا کہہ رہے ہیں؟ سنا نہیں. محمد رسول اللہ نے فرمایا کسی مرد کے لیے جائز نہیں کہ وہ سونے کی انگوٹھی پہنے. میرے بھائی اس انگوٹھی کو اٹھا لے, اپنے گھر میں اپنی ماں کو, بہن کو, بیٹی کو, بیوی کو, کسی کو دے دینا, ان کے پہننے کے کام آ جائے گی. آئے ہمارے جماؤ والوں, کنڈوج والوں, اکناف سے مختلف اضلاع سے تشریف لانے والوں, صبح فجر کی نماز کے بعد یہ تقریر مختلف یوٹیوب چینلوں پر آ جائے گی اور پوری دنیا اس کو سن لے گی. جو تقریر آپ کی گھمائے چاؤ میں ہو رہی ہے, صبح 10 بجے تک یہ پوری دنیا میں گونجنے لگے گی, پھیلنے لگے گی. آج کل سوشل میڈیا اتنی آگے بڑھ چکی ہے, اتنی ترقی کر چکی ہے. ہاں سنو میرے بھائیوں, یہ آواز میری وہ لوگ بھی سنیں گے جو یہاں موجود نہیں. جب وہ سنیں گے تو ان کو بھی اس بات کا احساس ہونا چاہیے یہ محبت رسول کا کون سا معیار تھا, یہ کسوٹی تھی. صحابہ کہہ رہے کہ اس انگوٹھی کو اٹھا لو, اپنے گھر کی ماں, بہن, بیٹی, بیوی کو دے دینا, وہ پہن لیں گی, کیونکہ نبی نے مردوں کے لیے حرام قرار دیا ہے, عورتوں کے لیے نہیں. لیکن جس صحابی کے انگلی سے سونے کی انگوٹھی نکال کر پھینکی تھی, اس صحابی کا جواب یہ تھا میں کیسے اس انگوٹھی کو اٹھا لوں جو زمین پر پڑی ہوئی ہے, کیونکہ میرے نبی نے محمد
निकाल कर मेरी पॉकेट में नहीं डाला, मेरे हाथ में देकर ये नहीं कहा जाओ अपने घर में माँ बहन बेटी को पहना देना, बल्कि मेरे नबी ने इस अंगूठी पर नफरत की नजर डाली है और मेरी उंगली से निकाल कर जमीन पर फेंक दी है। मेरे नबी ने जिस नफरत भरी नजर से इस अंगूठी को देख लिया है, मैं उस अंगूठी को जमीन से उठाकर अपनी माँ को, अपनी बहन को, अपनी बेटी को और अपनी बीवी को पहनाना भी गवारा नहीं करूंगा। मेरे नबी ने उस अंगूठी पर नफरत की नजर डाली है, मैं उस अंगूठी को भी न उठाना गवारा नहीं करूंगा। जबकि अल्फाज ये थे कि किसी मर्द के लिए जायज नहीं, लेकिन वो साहबी ने क्या कहा, मेरे हाथ में कहां दी, वो तो जमीन पर फेंक दी, और जिस अंगूठी को मेरे नबी ने जमीन पर फेंका हो, मैं उसको उठाकर अपने घर की किसी औरत, किसी लेडी को, किसी खातून को पहनाना भी गवारा नहीं करता। ये मोहब्बते रसूल का कौन सा मायार था, कहां है? कुछ तो सोचे हम, कुछ तो अंदाजा लगाएं हम। उम्मे हबीबा नबी की बीवी थी, वो कौन थी? नबी की बीवी। और सुनो, बुखारी शरीफ की हदीस है, नबी की बीवी। और इनके बाप का नाम क्या था? अबू सुफियान। बाद में इस्लाम लाए, पहले इस्लाम नहीं लाए थे, पहले कट्टर दुश्मन थे। ये वही अबू सुफियान थे जो 100 ऊंटों के लालच में नबी की गर्दन उड़ाने के लिए भी गए थे। सुराका इब्ने जाशम भी 100 ऊंटों के लालच में नबी अकरम की गर्दन को काटने के लिए गया था, उड़ाने के लिए गया था। अबू सुफियान भी नबी का बहुत बड़ा दुश्मन था, लेकिन बाद में इस्लाम लाया। लेकिन जब तक वो काफिर था, उम्मे हबीबा पहले इस्लाम ला चुकी थी और वो नबी की बीवी थी। एक बार उम्मे हबीबा नबी की बीवी से, उनके बाप अबू सुफियान जो हालत कुफ्र में थे, वो मिलने के लिए जाते कि मैं अपनी बेटी के घर जाऊं। उन्होंने दरवाजे को दस्तक दी। बुखारी की रिवायत सुनिए मेरे साथियों, उन्होंने दस्तक दी, दरवाजा खटखटाया और जैसे ही उम्मे हबीबा ने दरवाजा खोला, क्या देखती है कि सामने मेरा बाप खड़ा है, काफिर बाप है, मुशरिक बाप है। फरमाया अबू अंदर आ जाइए। अबू सुफियान अंदर जाते हैं, जैसे ही बिछे हुए बिस्तर को देखता अबू सुफियान उसके ऊपर बैठना चाहता है। उम्मे हबीबा कहती है मेरे अब्बू रुक जाइए, रुक जाइए। उन्होंने बिस्तर को लपेट दिया, उस बिस्तर को उन्होंने लपेट दिया और सादा चटाई पिछी रहने दी। फरमाया आए अब्बू जान, इस चटाई पर बैठ जाइए। अबू सुफियान ने बड़े ताज्जुब से पूछा, ओ मेरी बेटी, ओ मेरी बेटी, आए उम्मे हबीबा, आए नबी की बीबी, मेरी लगती जिगर, मेरी बेटी, तूने बिस्तर को क्यों लपेट दिया? लोग तो मेहमान के आने पर बिस्तर बिछाते हैं, तूने बिस्तर को लपेट दिया। मेरी बेटी, मैं तेरा बाप हूं, तूने तो इस बिस्तरी को लपेट दिया। ये बिस्तर गंदा था, ये बिस्तर नापाक था, ये बिस्तर क्या था जो तूने इसको लपेट दिया है? क्या मैं इस बिस्तर पर बैठने के लायक नहीं था? बेटी ने जवाब दिया, सुनिए बुखारी की रिवायत, बेटी ने जवाब दिया, अब्बू जान, ये बिस्तर नापाक नहीं है, ये बिस्तर बहुत पाक है। ये बिस्तर इतना पाक है कि इस बिस्तर पर आमिना का लाल तशरीफ रखता है, इस बिस्तर पर फातिमा का बाप बैठता है, इस बिस्तर पर आयशा का शौहर सोता है, इस बिस्तर पर सौदा और ज़ैनब बिन्त जहश का शौहर सोता है, इस बिस्तर पर उम्मे हबीबा का शौहर सोता है। उम्मे हबीबा यानी आपकी बेटी का शौहर, हस्बैंड, इस बिस्तर पे सोता है। अब्बू जान, मैंने इस बिस्तर को इसलिए लपेट दिया, इस पाक
बिस्तर पर मेरा नापाक बाप कैसे बैठ सकता है, मेरा नजीस और मुशरिक बाप कैसे बैठ सकता है। ये बिस्तर आपके बैठने के लायक नहीं था, क्योंकि इस बिस्तर पर अल्लाह का प्यारा हबीब आराम फरमाता है, यानी जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह। एक बेटी का अपने मुशरिक बाप को ये जवाब, मेरे भाइयों, मोहब्बत रसूल का ये कौन सा मयार था, मोहब्बत रसूल का ये कौन सा पैमाना था, मोहब्बत रसूल का ये कौम है। और आज हम अपनी जिंदगियों में तलाश करके देखें कि हम कितनी मोहब्बत अल्लाह के रसूल या उनकी सुन्नतों से कर रहे हैं। हम अपने गरीबानों में झांकें और देखें और तलाश करें। मालूम है आपको, बड़ा दिलचस्प वाक़या सुनाने जा रहा हूं और सुनिएगा। अल्लाह के रसूल इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। अबू बकर का जमाना आया, 2 साल खिलाफत की, अबू बकर भी इस दुनिया से रुखसत हो गए। उमर फारूक का जमाना आया, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में बड़े बड़े मार्का, बड़ी बड़ी जंगें हुई, बहुत से इलाके फतह कर लिए गए, लेकिन बड़ा मुश्किल था किसरा को फतह करना। किसरा बादशाहों का लक़ब हुआ करता था उस जमाने में, तो उसको फतह करना बड़ा मुश्किल था उस बादशाह के इलाके को। कभी जंग होती थी, हारते थे, ये होता था। एक दिन ईरान के बादशाह ने, ईरान के बादशाह का लक़ब किसरा हुआ करता था, तो ईरान के बादशाह ने खबर भेजी, आइए हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लड़ाई लड़ने से कोई फायदा नहीं है, जंग लड़ने से कोई फायदा नहीं है। आजकल भी होता है, 2 मुल्कों के दरमियान जब तनाज़ा होता है तो पहले बातचीत के जरिए मसाइल हल किए जाते हैं। तो ईरान के बादशाह ने, किसरा ने एक पैगाम भेजा उमर फारूक के पास, अमीरुल मोमिनीन अपने कासिदों को भेजिए, अपने एलचियों को भेजिए, अपने दूत को भेजिए, आए हमसे बातचीत करें और बातचीत के जरिए मसाइल को हल कर लेते हैं। आइए देखते हैं। हजरत उमर फारूक ने 2 लोगों को बातचीत के लिए भेजा। 2 सहाबी रसूल बातचीत के लिए ईरान जा रहे हैं। सुनिएगा, बहुत दिलचस्प वाकया है। ये 2 एलची, ये 2 दूत बातचीत के लिए ईरान के बादशाह से, किसरा से बातचीत करने के लिए तशरीफ ले जा रहे हैं। एक का नाम है रुबी इब्न आमिर, एक का नाम है रुबी इब्न आमिर और एक का नाम है हुज़ैफा इब्न यमान। ये दोनों बड़े जलील कद्र सहाबी गुजरे हैं। इस वाक़े को सुन लीजिए। उसके बाद मैं जानता हूं कि 2:45 बजे तक बैठना और 2:30 बजे तक बैठना बड़ा मुश्किल है, लेकिन जाने वालों, मैंने तुम्हें कभी नहीं रोका। जो बैठे वो तो सुन ही रहे हैं, लेकिन जो जाना चाहते हैं कि वो जाएं। लेकिन इस वाक़े को सुन ले और उसके बाद मेरी तरफ से पूरी इजाजत होगी। वो जाना चाहे तो चले जाएं, लेकिन इस वाक़े को सुन ले, ये हमारी तरफ से थोड़ी सी रिक्वेस्ट है आपसे। 2 सहाबी, एक का नाम है रुबई इब्न आमिर और एक का नाम है हुज़ैफा इब्न यमान। इन दोनों सहाबियों को हजरत उमर फारूक ने ईरान भेजा, जाओ और बातचीत करके आओ और सुनो, दब कर समझौता नहीं करना, अपनी शर्तों पर समझौता करना, उनकी शर्तों पर समझौता नहीं होगा। जाओ, बातचीत तो करना ही है, बातचीत करने के लिए बुलाया जा रहा है। आइए, बड़े बड़े साहूकारों की पतलूनें अब ढीली होंगी। सुन्नत रसूल पर देखते हैं कितना अमल हो रहा है आज हमारी सोसाइटी पर। ये दोनों सहाबियों का जूता हमारी पूरी जिंदगी में हमारे गाल पर पड़ता रहेगा और हमें एहसास दिलाता रहेगा कि सुन्नत पर अमल क्या होता है। और इन सहाबियों ने बादशाह के दरबार पर भी सुन्नत रसूल को झुकने नहीं दिया, सुन्नत रसूल का मजाक नहीं उड़ाने दिया। रुबी इब्न आमिर, हुज़ैफा इब्न यमान ईरान में दाखिल हो जाते हैं। आजकल की तरह गूगल मैप नहीं था कि नक्शा लगाया और चल दिए साहब, गाड़ी को दौड़ाया और पहुंच गई मंजिल मकसूद पर। आजकल की तरह लाइटें भी नहीं लगी हुई थी कुमकुम में जल रहे हो और पहुंच जाएं अपनी मंजिल मकसूद पर। थपेड़े खाते हुए, गर्मी में झुलसते हुए, घोड़े गर्द गुबार चेहरे पर उड़ती हुई
اسی حال میں ایران پہنچتے ہیں، چونکہ بادشاہ کا ٹھکانہ پوچھنے میں زیادہ دقت نہیں ہوتی، کسی فیمس آدمی کا ٹھکانہ پوچھنے میں کوئی دقت نہیں ہوتی۔ پوچھتے گئے اور پہنچ گئے، پورے ایران میں بس یہی دو صحابی، عیسائیوں کی بستی، کسرا وہاں کا حاکم۔ جیسے ہی کسرا کے دربار میں پہنچتے ہیں، دروازے پر گارڈ کھڑا ہوا ہے، درباری کھڑا ہوا ہے، ان دونوں کو اندر جانے سے روکتا ہے۔ کون ہو؟ ان دونوں نے جواب دیا، میں حضرت عمر فاروق کا بھیجا ہوا دودھ ہوں، ایلچی ہوں، قاصد ہوں۔ آپ کے بادشاہ نے ہمیں مذاکرات کے لیے، بات چیت کے لیے بلایا ہے، ہم بات چیت کے ذریعے مسائل کو حل کرنے آئے ہیں۔ کہتا رک جاؤ، اندر سے خبر لے کے آنا پڑے گا بادشاہ سے۔ گیا اور دو کپڑے لے کر آیا، کہنے لگا کہ ہاں اجازت تو مل گئی کسرا کی طرف سے، لیکن ہمارے دربار میں داخل ہونے کے کچھ اصول ہیں، کچھ ضابطے ہیں۔ ہمارے بادشاہ سے، کسرا سے ملنے کے لیے یہاں کا شاہی لباس پہننا پڑتا ہے، تم اپنے پھٹے پرانے کپڑے پہن کر کسرا کے دربار میں داخل نہیں ہو سکتے۔ ہوتا ہے، ہاسپٹل کی ڈریس الگ ہوتی ہے، ٹرین میں ٹی ٹی کی ڈریس الگ ہوتی ہے، کورٹ میں وکیلوں کی ڈریس الگ ہوتی ہے۔ ایسے ہی بادشاہ سے ملنے کے لیے، کسرا سے ملنے کے لیے کسرا نے بھی اپنی ایک ڈریس بنائی تھی کہ جو بھی ہم سے ملے گا تو ہماری متعین کردہ ڈریس پہنے گا، اس ڈریس میں ہی وہ ہم سے مل سکتا ہے۔ ہر جگہ کا اصول۔ ربیع ابن عامر نے اور حذیفہ ابن یمان نے اس ڈریس کو لینے سے انکار کر دیا اور فرمایا کہ سنو، اپنے بادشاہ سے، کسرا سے کہہ دو کہ میں جو کپڑے پہن کر آیا ہوں، میں انہی کپڑوں میں تم سے ملاقات کروں گا، مجھے تمہارا دیا ہوا لباس بالکل پسند نہیں ہے، مجھے تمہارا شاہی لباس نہیں پہننا ہے، میں وہی لباس پہنتا ہوں جو ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین کیا ہے، ہمیں بتایا ہے، اور ہم اپنے ڈریس میں، اپنے لباس کے اندر اندر جائیں گے، اپنے بادشاہ سے پوچھ کر آؤ۔ اچھا، یہ گارڈ، یہ درباری پھر اندر جاتا ہے اور اس نے کہا ایسا ایسا جواب دیا گیا۔ کسرا نے کہا ان کو اندر آنے دو، اگر بات چیت کے ذریعے مسئلے حل نہیں کیے گئے تو معاملہ بگڑ جائے گا، ان دونوں کو اندر آنے دو۔ جب گارڈ یہ خبر لے کر آ رہا تھا، اس وقت حضرت ربیع ابن عامر کی تلوار کا دستہ ڈھیلا ہو گیا تھا۔ تلوار جس کپڑے سے بندھی ہوئی تھی، اس کا دستہ ہوتا نہیں، تلوار کا ایک دستہ ہوتا ہے ہاتھ، تو وہ ڈھیلا ہو گیا تھا۔ تو جیسے ٹیلر لوگوں کے پاس، درجیوں کے پاس کترنیں ہوتی ہے نا، اس کترن سے، اس کپڑے کے ٹکڑے سے وہ تلوار کا دستہ باندھ رہے تھے، ایسے کر کے کس رہے تھے اس کو۔ درباری ہنستے ہوئے کہنے لگا، اے عمر فاروق کے قاصدو، اپنی ٹوٹی ہوئی تلواروں سے کسرا جیتنے کا خواب دیکھ رہے ہو، ان ٹوٹی ہوئی تلواروں سے ایران پر حکومت کرنے کا خواب دیکھ رہے ہو، کسرا کی طاقت سے ٹکرانے کا خواب دیکھ رہے ہو، اس ٹوٹی ہوئی تلوار سے تم کسرا فتح کرنے کا سپنا دیکھ رہے ہو۔ ربیع ابن عامر نے مسکراتے ہوئے اس درباری سے کہا، ابھی تم نے عمر فاروق کے ساتھی محمد کے دیوانے کی تلوار دیکھی ہے، تلوار چلانے والا کہاں دیکھا ہے؟ اگر یقین نہیں آتا ہے تو آئے درباری تیرے پاس جو سب سے مضبوط ڈھال ہو، جس سے تم اپنے وار کو، تلوار کے وار کو روکتے ہو، جو سب سے مضبوط ڈھال ہو، اس کو لے کر میرے سامنے آؤ اور کھڑے ہو جاؤ۔ درباری نے کہا اچھا رک جاؤ، میں لے کے آتا ہوں۔ سب سے مضبوط ڈھال لے کر آیا، جس کو بڑی سے بڑی مضبوط تلوار اس کو کچھ نہیں کر سکتی تھی، اتنی مضبوط ڈھال لے کر آیا اور لے کر کھڑا ہو گیا۔
आए रूबी लो, मैं लेकर खड़ा हो गया हूं, देखो इस तलवार को काट, इस ढाल को दिखाकर काट कर दिखाओ। हजरत रूबी ने उस कतरन से, उस कपड़े के टुकड़े से तलवार के दस्ते को बांधा और फिर हवा में तलवार लहराई और इतनी जोर से उस मजबूत ढाल के ऊपर वार किया कि ढाल बीच से कट कर दो टुकड़े हो गई। दरबारी भागते हुए अंदर गया और कहने लगा, आए किसरा, आए बादशाह सलामत, अल्लाह जाने ये कौन सी मखलूक तशरीफ लाई है, ये कौन से मोहम्मद के दीवाने आ गए हैं, हमारी सबसे मजबूत ढाल भी इनकी टूटी हुई तलवारों का मुकाबला न कर सकी और वो टुकड़े टुकड़े हो गई। किसरा ने कहा, तुम्हें उनके जौहर देखने के लिए किसने कहा था? हम तो पहले ही जानते हैं कि ये सरों पर कफन बांधने वाली कौम है, इसीलिए तो मैंने मुज़ाकरात के लिए बुलाया है। अरे जल्दी से उनको अंदर भेजो। दरबारी आया और कहने लगा, जाओ। कहते नहीं, अरे बाबा जाओ यार, तुम अपने ही कर लो, जाओ, बादशाह ने मंजूर कर लिया है, जाओ इन्हीं कपड़ों में जाओ। चले गए, फटे पुराने कपड़े, गर्दो गुबार, कई दिनों का सफर घोड़े का। आजकल एसी ट्रेनों का और एसी 4 व्हीलर नहीं थी, घोड़े पर भी बैठ के सफर कर रहे हैं, तो घोड़े के टापों से और ठोकरों से उड़ने वाली धूल कपड़ों पे आ गए। बड़ा गंदा हाल, चेहरे पर मिट्टी लगी हुई, बादशाह के दरबार में पहुंचते हैं। कहा कि चलिए बातचीत करने से पहले खाना खा लिया जाए। कहा कि हाँ भूखे तो हैं, खा सकते हैं, हमारे नबी ने तो यहूदियों के यहां पर भी खाना खा लिया। मैं मांगूंगा नहीं तुमसे, लेकिन अगर खिलाओगे तो हमारी शरीयत इनकार भी नहीं करती है, हमें उसकी इजाजत देती है, क्योंकि दावत तुमने दी है, बुलाया तुमने है। कहा लेकिन बातचीत यहां होगी। कहा कि कहां होगी, हमें वो रूम दिखा दो अपना। बादशाह बातचीत के रूम में लेकर गया, वहीं पर दस्तरखान बिछा हुआ था और खाना लगा हुआ था, वहीं पर एक तख्त बिछा हुआ था, बादशाह उस तख्त पर बैठ गया। हुज़ैफा इब्न यमान ने फरमाया कि आए किसरा, तुम तख्त पर बैठे हो, बातचीत कैसी होगी, मुझे कहां बैठना है? किसरा ने कहा, मुझे कहां बैठना है? किसरा ने कहा, आए हुज़ैफा, हमारे दरबार में आने का एक उसूल है, मैं इस इलाके का बादशाह हूं, मैं किसरा हूं, हाकिम हूं। हाकिम तख्त पर बैठता है और मैं जिससे बात करता हूं वो मेरे सामने खड़े होकर गुफ्तगू करता है। तुम्हें मेरे सामने खड़ा होना पड़ेगा, मुझे इस तख्त पर बैठना है और तुम खड़े होकर मुझसे गुफ्तगू करोगे, क्योंकि मैं इस इलाके का बादशाह हूं। हुज़ैफा इब्न यमान ने फरमाया, आए किसरा, मुझे तुम्हारी ये शर्त मंजूर नहीं है। अगर तुम तख्त पर बैठते हो तो मैं भी तुम्हारे साथ तख्त पर बैठकर गुफ्तगू करूंगा, अगर तुम जमीन पर बैठोगे तो मैं भी तुम्हारे साथ जमीन पर बैठकर गुफ्तगू करूंगा। आपने बातचीत के लिए मुझे बुलाया है, तुम किसरा के बादशाह होगे, हमने तुम्हें किसरा का बादशाह माना ही नहीं है, हमें तो पूरा ईरान चाहिए, हमने तो तुम्हें किसरा का बादशाह माना ही नहीं है। बातचीत करना है, मुज़ाकरात के जरिए मसला हल करना है, तो फिर तुम जहां बैठोगे वहीं मैं बैठूंगा, तुम खड़े होकर गुफ्तगू करोगे तो मैं भी खड़े होकर गुफ्तगू करूंगा। बोलो तुम्हें मेरी शर्त मंजूर है या नहीं? किसरा चीख पड़ा, आए हुज़ैफा, ये क्या बात है कि तुम बेइज्जती पर बेइज्जती किए जा रहे हो? मेरे शाहाना लिबास को पहनने से इनकार कर दिया, मुझे सलामी भी नहीं दी, जो अंदर आता है वो मुझे सलामी देता है, तुम बिना सलामी के अंदर आए, तुमने मेरे दिया हुआ लिबास भी नहीं पहना, तुमने मेरा दिया हुआ लिबास भी नहीं पहना, बेइज्जती पे बेइज्जती किए जा रहे हो और अब मुझे
یہ کہتے ہو کہ میں تمہارے برابر تخت پر بیٹھوں گا یا تم اپنے ساتھ مجھے زمین پر بٹھاؤ گے؟ حذیفہ کہتے ہیں رکھو اپنا کھانا اپنے پاس، نہیں کھانا ہے مجھے، میں جا رہا ہوں، اگر بات چیت ہوگی مذاکرات ہوں گے تو اسی شرط کے اوپر ہوں گے۔ اکیلے دو صحابی، ملک بھی غیروں کا۔ ابھی دیکھا تھا نا بڑے بڑے مسلم حکمراں بھی آئے تھے ہندوستان کے اندر نا، G20 سمیلن میں بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر بھی آئی، ترکی کے صدر طیب اردوغان بھی آئے، جن پر مسلمان بڑا بھروسہ کرتے ہیں اور بہت جن کی تعریفیں کرتے ہیں، سب آئے اور سب گئے اور مہاتما گاندھی کی سمادھی پر پھول بھی ڈالے اور ہاتھ بھی جوڑے۔ اگر ایسی سرزمین پر اگر کسی نے اپنی سلفیت کو، اپنے منہج کو، اپنے عقیدے کو اور اپنی توحید کو اگر باقی رکھا اور بچایا تو وہ صرف سعودیہ کا حکمراں تھا، محمد ابن سلمان، جس نے ہندوستان میں رہتے ہوئے مہاتما گاندھی کے راج گھاٹ پر جانے سے انکار کر دیا، کہا ان کا سمان ہمارے اندر ہے، ان کی عزت ہمارے اندر ہے، لیکن ہماری شریعت کسی کے سامنے مجھے ہاتھ جوڑنے سے منع کرتی ہے۔ اگر ہاتھ جوڑنا کسی کے سامنے جائز ہوتا تو ہم سب سے پہلے جناب محمد رسول اللہ کے مزار پر، ان کی قبر پر ہاتھ جوڑتے۔ میرے بھائیوں، سعودیہ کو کتنی گالی دے لو، سعودیہ کی جتنی چاہو توحید کر لو، لیکن توحید کے معاملے میں وہ سب سے بلند ہے، توحید کے معاملے میں وہ سب سے اونچی ہے، توحید کے ساتھ وہ کوئی کھلواڑ نہیں ہوتا ہے، توحید کے ساتھ وہاں کوئی سمجھوتا نہیں ہوتا ہے۔ اور الحمدللہ جس مسلمان کے دل میں توحید آ گئی، اللہ سارے گناہ معاف کر سکتا ہے لیکن شرک کو معاف نہیں کرے گا۔ اور رائی کے دانے کے برابر بھی اگر توحید کسی کے اندر رہی تو اللہ جہنم میں سزا دینے کے بعد بھی اس کو نکال لے گا اور اس کو جنت کے اندر داخل کر دے گا۔ میرے بھائیوں، یہی چیز ہمیں اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ضرورت ہے۔ یہ کیا ہے؟ راضی رہے رحمان بھی اور خوش رہے شیطان بھی۔ ہم جلسے میں بھی آ جائیں اور 26 جنوری اور 1 جنوری کو 12 بجے کے بعد ہم ڈانس بھی کر رہے ہیں اور ناچ بھی اور ڈی جے بھی بجا لیں اور ہیپی نیو ایئر کے نعرے بھی لگا لیں۔ میرے پیارے ساتھیوں، یہ کوئی محبت نہیں کہ راضی رہے رحمان بھی اور خوش رہے شیطان۔ یہ پالیسی اپنی جیب میں رکھو۔ یہ ایسا اسلام محمد رسول اللہ کو پسند نہیں ہے، اپنی جیب میں رکھو اور پوچھو۔ آج بھی میرے ساتھی میرے ساتھ موجود ہیں، یہ ضلعی جمعیت اہل حدیث لکھنؤ کے ناظم موجود ہیں، یہ ڈاکٹر عبد القادر صاحب بھی موجود ہیں، یہ ڈاکٹر معین صاحب بھی موجود ہیں، یہ میرا بیٹا حسین آیا یہ بھی موجود ہے، اور ہمارا ڈرائیور ہمارے ساتھ، یہ سب موجود ہیں۔ آج بھی قنوج کے جس آفس میں میں بیٹھا ہوا تھا، آج بھی مجھ سے کہا گیا مولانا صاحب کچھ ایسی باتیں نہیں ہونی چاہیے، آج کل معاملے بہت خراب چل رہے ہیں، رشتہ داریوں پہ بہت جلدی فرق پڑتا ہے۔ میں نے ان کے سامنے بھی کہا یہ اسلام تمہیں مبارک ہو، ایسا اسلام تمہیں مبارک ہو، ساری خدائی ایک طرف، مصطفیٰ کا رب ایک طرف۔ میرے بھائیوں، وہ اسلام اسلامی نہیں کہ جس سے سب خوش رہے۔ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے تھا۔ میرے بھائیوں، یہ ہے کہ ساری دنیا جس سے خفا ہو اور اللہ یہ کہے قیامت کے دن یہ ساری دنیا سے لڑ کر صرف مجھے خوش کرتا تھا، ساری دنیا اس کی دشمن تھی لیکن میں اس سے راضی ہوں کیونکہ یہ ساری دنیا سے میرے لیے لڑا ہے۔ یہ توحید کا درس ہے، یہ بھی خوش وہ بھی خوش، رحمان بھی خوش رحیم بھی خوش۔ یہ اسلام تمہیں مبارک ہو، ہمارا یہ اسلام نہیں ہے۔ اسلام میں یا تو محمد رسول اللہ خوش ہوں گے یا ابلیس خوش ہوگا۔ میرے بھائیوں، اب یہ ہمیں اور آپ کو پاور اتھارٹی ہے، ہم چاہیں تو فاطمہ کے باپ کو خوش کریں یا چاہیں تو ابلیس کو خوش کریں، یہ اختیار ہمیں اور آپ کو دیا ہے۔ انا ہدیناہ النجدین،
اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے دونوں راستے تمہیں بتا دیے ہیں، اس راستے پہ چل کے یا تو شکر گزار بن جاؤ یا اس راستے پہ چل کے ناشکرے بن جاؤ، ناشکرے ہو جاؤ، ہم نے دونوں راستے تمہیں بتا دیے ہیں۔ حذیفہ ابن یمان نے وہی کام کیا جو یہاں محمد ابن سلمان نے کیا، کہا نہیں اپنا کھانا اپنی جیب میں رکھو، نہیں کھانا میں جا رہا ہوں، رک جاؤ، ٹھیک ہے آؤ تم بھی میرے تخت پہ بیٹھ جانا، پہلے کھانا تو کھا لو۔ شرط مان لی، توحید کے ساتھ سمجھوتا نہیں۔ اسلام عیسائیوں کے دربار میں آنے کے بعد جھکے گا نہیں، کھانا کھایا گیا۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات نے اس بیان کو پورا سنا ہوگا۔ بیان کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتانا اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو شیئر ضرور کرنا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس بیان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک اپنا خیال رکھیے، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔